كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم حاضرین ابھی پچھلے درس میں احکام جنائز کے متعلق ہی گفتگو ہو رہی تھی وہی سلسلہ اب بھی باقی ہے آج آپ کے سامنے میں نماز جنازے کے متعلق باتیں ذکر کرنے جا رہا ہوں اور اس میں کل 27 مسائل آپ کے سامنے ذکر کروں گا اللہ کی توفیق سے سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ نماز جنازہ پڑھنا کسی مسلمان کی وہ فرض کفایہ ہے یعنی اگر کچھ لوگ پڑھ لیتے ہیں تو تمام سے یہ وجوب ساخت ہو جاتا ہے جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازے کا کئی احادیث میں حکم دیا کہ تم خود پڑھ لیا کرو کہ زید بن خالد جوہنی کی ایک روایت ہے امام مالک ابو داؤد نسائی وغیرہ نے صحیح سند سے اس کو روایت کیا ہے کہ ایک صحابی کا خیبر کے دن انتقال ہو گیا تو لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کیا تو آپ نے کہا کہ صلوا علی صاحبکم تم خود اپنے ساتھی کی نماز جنازہ پڑھ لیا کرو جیسے لوگوں نے یہ سنا تو ان کے چہرے بدل گئے آپ نے فرمایا کہ تمہارے ساتھی نے غنیمت کے مال میں میدان جہاد میں خیانت کر لیا ہے چنانچہ کہتے ہیں راوی کہ ہم نے ان کے مال کو تلاش کیا تو ہم نے پایا کہ یہودیوں کے منکوں میں سے ایک منکا تھا جو 2 درہم کے برابر بھی نہیں تھا صرف اس وجہ سے اللہ کے رسول نے کہہ دیا کہ تم خود اپنے جنازے کی نماز اپنے ساتھی کی نماز جنازہ پڑھ لیا کرو تو اس سے معلوم ہوا کہ نماز جنازہ فرض کفایہ ہے دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ 2 شخصوں پر نماز جنازہ پڑھنا واجب نہیں ہے نمبر 1 ایسا بچہ جو بالغ نہ ہو اس لیے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سے وہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے بیٹے ابراہیم جو 1.5 سال کی عمر میں وفات پا گئے تھے ان کی نماز جنازہ آپ نے نہیں پڑھی تھی اور ابو داؤد وغیرہ نے اس کو روایت کیا اور اس کی سند حسن درجے کی ہے اور دوسرا وہ شخص جو میدان جہاد میں شہید ہو جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے شہداء کی نماز جنازہ نہیں پڑھی ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کی نماز جنازہ بالکل نہ پڑھی جا سکتی ہو بلکہ ان کی نماز جنازہ جائز بھی ہے اور وہ لوگ کل 7 قسم کے لوگ ہیں جو میں آپ کے سامنے میں ذکر کروں گا کہ ان لوگوں کی نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے نمبر 1 بچہ گرچہ وہ اس کی عمر مکمل بھی نہ ہوئی ہو اس سے پہلے وہ ساخت ہو گیا ہو اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی جا سکتی ہے ابو داؤد اور نسائی کی روایت ہے صحیح سند کے ساتھ وہ طفل اور پھر روایت السقط یصلی علیہ کہ بچہ یا اس کی عمر مکمل ہونے سے پہلے اگر وہ ساخت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی جا سکتی ہے اور عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک انصاری بچے کو لایا گیا آپ نے اس کی نماز جنازہ پڑھائی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے کہا کہ اس کے لیے تو بڑی اچھائی اور خوشخبری ہے کہ وہ جنت کے پرندوں میں سے ایک پرندہ ہوگا اس نے کوئی برا عمل کیا ہی نہیں یا اس زمانے تک وہ پہنچا بھی نہیں ہے یا اس قسم کی بات انہوں نے کہا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ عائشہ اللہ تعالیٰ نے جنت بنا دی اور جنت میں کون لوگ جائیں گے اس کے لیے بھی اللہ نے ان لوگوں کو پیدا کر دیے اور یہ چیز اسی وقت لکھ دیا جب یہ لوگ اپنے باپ کے پیٹ میں تھے اور جب جہنم اللہ نے پیدا کی تو جہنم میں جانے والے لوگوں کو بھی پیدا کر دیا اور یہ بات اسی وقت لکھ دیا جب وہ لوگ ان کے پیٹ میں موجود تھے امام مسلم نے اس کو روایت کیا اور نسائی احمد نے بھی صحیح سند کے ساتھ اس کو روایت کیا ہے لیکن بچہ اگر کوئی اپنی عمر یعنی 9 مہینے 10 دن گزرنے سے پہلے ہی ساخت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے بشرطے کہ حمل رکنے کے 4 ماہ گزر گئے ہوں
یعنی چار ماہ گزرنے کے بعد اگر وہ ساقط ہو جائے تب پڑھ سکتے ہیں ورنہ نہیں. اس وجہ سے کہ جب حمل رکتا ہے بچے کی, بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو چار ماہ گزرنے کے بعد ہی اس پر روح پھونکی جاتی ہے, اور جب اس کے بعد وہ گرے تبھی وہ میت شمار ہوگا ورنہ وہ میت شمار ہی نہیں ہو سکتا ہے. نمبر دو, شہداء. شہداء کی نماز جنازہ بھی پڑھی جا سکتی ہے. روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حمزہ رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ پڑھی تھی, ان کے ساتھ مصلا کیا گیا تھا, اور ابو داؤد نے اس کو صحیح حسن سند کے ساتھ اس کو روایت کیا ہے, اور کئی صحابہ کرام غزوہ بدر میں بھی شہید ہوئے. لیکن اللہ کے نبی سے منقول نہیں ہے کہ آپ نے ان کی نماز جنازہ پڑھی ہو, تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی نماز جنازہ واجب نہیں ہے. لیکن اگر موقع ملے تو ان کی نماز جنازہ پڑھنا بہتر ہے, اس لیے کہ نماز جنازہ ایک قسم کی دعا ہے جو میت کو فائدہ پہنچاتی ہے اور ایک عبادت بھی ہے. اور نمبر تین, جو شخص اللہ تعالیٰ کی حدود میں یعنی سزا میں انتقال کر جائے, جیسا کہ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ ایک جوہینہ قبیلہ کی ایک عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی جبکہ وہ زنا کی وجہ سے حاملہ ہو گئی تھی. وہ کہنے لگی کہ اللہ کے رسول, میں نے ایک حد کا کام کر لیا ہے, چنانچہ آپ یہ حد مجھ پر قائم کر دیجئے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سرپرست کو بلایا اور کہا, احسن الیہا, تم اس کے ساتھ اس نے سلوک کرو اور اچھا برتاؤ کرو. جب اس کا حمل یعنی اس کی مدت ختم ہو جائے اور وضع حمل ہو جائے تو تم اس کو میرے پاس لے آنا. چنانچہ انہوں نے ایسے ہی کیا. جب اس کی ولایت ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم دیا تو اس کے کپڑے باندھ دیے گئے. پھر اللہ کے رسول نے اس پر رجم کرنے کا حکم دیا. اس کے بعد جب اس کا انتقال ہو گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھی. عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ اللہ کے نبی, یہ عورت تو زانیہ ہے, اس کی نماز جنازہ آپ کیسے پڑھ سکتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس نے ایسا توبہ کیا ہے کہ اس توبے کو اگر مدینے کے 70 لوگوں میں تقسیم کیا جائے تو تمام کے لیے گنجائش ہو سکتا ہے, اور اس سے بڑا توبہ کیا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو اللہ کے راہ میں قربان کر دیا تھا. امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے. چوتھا, وہ شخص جو گناہوں میں مبتلا ہو کر, حرام کاموں میں مبتلا ہو کر مر گیا ہو, جیسے نماز نہ پڑھتا ہو, زکوٰۃ نہ دیتا ہو, لیکن وہ اس کے واجب ہونے کا تو اعتراف کر رہا ہو. اسی طرح کوئی شخص زانی ہو یا ہمیشہ شراب پینے والا ہو, تو ایسے لوگوں کی نماز جنازہ بھی پڑھی جا سکتی ہے. البتہ کسی معاشرے میں اہل علم ہوں تو ان کو اس سے ان کی نماز جنازہ پڑھنے سے اعتراض کرنا چاہیے, جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے بلایا گیا, تو لوگوں نے جب اس کی تعریف کی تو آپ نے اس کی نماز جنازہ پڑھ لی, اور جب لوگوں نے اس کے سلسلے میں کہا کہ وہ شخص برا تھا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ شأنکم بہا, کہ تم خود اس کی نماز جنازہ پڑھ لو, اور آپ نے اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی. اسی طرح کا ایک واقعہ اس سلسلے میں بھی ہے. پانچواں شخص وہ جو مقروض ہو کر مر جائے اور اپنے مال میں سے وہ ادا کرنے کے لیے کوئی مال نہ چھوڑا ہو, تو اس کی نماز جنازہ تو پڑھی جا سکتی ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شروع اسلام میں ایسے لوگوں کی نماز جنازہ نہیں پڑھتے تھے. واقعہ ہے کہ سلمہ بن عقوہ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو ایک جنازہ لایا گیا, تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول جنازے کی نماز پڑھا دیجئے. تو آپ نے فرمایا کہ کیا اس پر کوئی قرض ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ نہیں. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ کیا اس نے کوئی چیز چھوڑی ہے؟ تو تب بھی لوگوں نے کہا کہ نہیں. تو اللہ کے رسول نے نماز جنازہ پڑھا دی. پھر اس کے بعد ایک دوسرا جنازہ لایا گیا, لوگوں نے کہا اللہ کے رسول نماز جنازہ پڑھا دیجئے. تو آپ نے پوچھا کہ حل علیہ دین, کیا اس پر کوئی قرض ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں اس پر قرض ہے. پھر آپ نے پوچھا کیا اس نے کوئی مال چھوڑا ہے اس قرض کی ادائیگی کے لیے؟ تو لوگوں نے کہا کہ 3 دینار اس نے چھوڑے ہیں. تو آپ نے اس کی نماز جنازہ بھی پڑھا دی. پھر تیسرا جنازہ لایا گیا, لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نماز جنازہ پڑھا دیجئے. تو آپ نے ہی پوچھا کہ حل ترک شیئن, کیا اس نے کوئی چیز چھوڑا ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ نہیں. پھر آپ نے پوچھا کیا اس پر کوئی قرض ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ صرف 3 دینار قرض ہیں. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ صلوا علی صاحبکم, تم خود اپنے ساتھی کی نماز جنازہ پڑھ لو. تو ایک صحابی جو ابو قتادہ کے نام سے جانے جاتے تھے, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ نماز جنازہ پڑھا دیجئے, اس قرض کی ذمہ داری میں لے لیتا ہوں. چنانچہ آپ نے نماز جنازہ پڑھا دی. امام بخاری نے اس کو روایت کیا ہے. اسی طرح ایک واقعہ یہ بھی ہے
کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی شخص کسی جنازے کو لایا جاتا، اس پر قرض ہوتا تو پوچھتے کہ کیا اس نے اس کے ادائیگی کے لیے کچھ چھوڑا ہے کہ نہیں۔ اگر بیان کیا جاتا کہ اس نے کچھ ادائیگی کے لیے چھوڑا ہے تو آپ تمہارا جنازہ پڑھتے، ورنہ پیچھے ہٹ جاتے اور کہہ دیتے صلوا علی صاحبکم۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتوحات نصیب کی اور آپ کے پاس بہت سا مال آ گیا تو اللہ کے رسول نے کہا انا اولا بالمؤمنین من انفسہم فی الدنیا والآخرہ، کہ میں مسلمانوں کا زیادہ حقدار ہوں۔ کہ اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، سورہ احزاب کی آیت نمبر 6۔ تو جو آدمی انتقال کر جائے، اس پر قرض ہو اور وہ ادائیگی کے لیے کوئی صورت نہ چھوڑ جائے، تو میں اس کی طرف سے ادا کر دوں گا، اور اگر وہ مال چھوڑا ہے تو یہ مال اس کے وارثین میں تقسیم ہوگا۔ امام بخاری، امام مسلم وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے۔ چھٹواں شخص وہ جو اگر دفن ایسی حالت میں کر دیا گیا ہو کہ اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی تھی، یا بعض لوگوں نے پڑھا یا بعض لوگوں نے نہیں پڑھا، تو ایسے شخص کی نماز جنازہ اس کے قبر کے پاس ہی پڑھ دی جائے گی۔ البتہ یہ ہو کہ دوسری مرتبہ جب اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے تو وہ امام نہ ہو جو پہلا، یعنی پہلی مرتبہ جب نماز جنازہ پڑھی گئی تھی اس وقت تھا۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص کا انتقال ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کرتے تھے، تو لوگوں نے اس کو رات ہی میں دفن کر دیا، آپ کو اطلاع بھی نہیں دیا تھا۔ جب صبح ہوئی تو لوگوں نے آپ کو اطلاع دی، تو آپ نے کہا ما منعکم ان تعلمونی، مجھے بتانے سے تمہیں کس چیز نے روک دیا تھا؟ تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، رات کا موقع تھا، تاریکی تھی، ہم نے ناپسند کیا کہ ہم اس وقت آپ کو تکلیف دیں۔ تو چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے پاس آئے اور آپ نے نماز جنازہ پڑھی، تو راوی کہتے ہیں کہ آپ نے ہماری امامت کی اور ہم پیچھے صف بنا کر کھڑے ہو گئے، اور میں بھی ان میں تھا، اور چار تکبیرات کے ذریعے آپ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ امام بخاری نے اس کو روایت کیا ہے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ دوسرا بھی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک کالی ایک عورت مسجد نبوی میں جھاڑو کا کام دیا کرتی تھی، جب اس کا انتقال ہوا تو لوگوں نے ایسے ہی دفن کر دیا آپ کو اطلاع دیے بغیر ہی۔ چند دنوں کے بعد اللہ کے رسول نے پوچھا کہ وہ عورت کہاں گئی، تو لوگوں نے کہا کہ وہ تو انتقال کر گئی۔ تو آپ نے کہا کہ کیوں نہیں تم مجھے اطلاع دے دیتے؟ تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، وہ رات میں مر گئی تھی اور رات ہی میں اس کو دفن کر دیا گیا، اور ہم نے ناپسند کیا کہ ہم آپ کو اس کی اطلاع دیں اور آپ کو جگا دیں۔ گویا لوگ اس معاملے کو بہت حقیر سمجھ رہے تھے، کم سمجھ رہے تھے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا دلونی علی قبرہا، تم مجھے بتاؤ کہ اس کی قبر کیا ہے۔ چنانچہ لوگوں نے آپ کو بتایا، آپ اس کی قبر کے پاس گئے، وہاں جا کر آپ نے نماز پڑھائی، اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ یہ قبریں ایسی ہوتی ہیں کہ یہ تاریکیوں سے بھری ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ میری نماز جنازہ کی وجہ سے ان قبروں کو روشن کر دیتا ہے۔ امام بخاری نے اس کو روایت کیا ہے۔ اور ساتواں وہ شخص جو کسی ایسے شہر میں وفات پا جائے جہاں اس کی نماز جنازہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے، تو ایسے شخص کی دوسرے علاقے میں دوسرے مسلمان غائبانہ نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ نجاشی کا واقعہ ہے کہ ان کا انتقال حبشہ میں ہوا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اطلاع مدینہ میں دی، اور وہاں ان کی نماز جنازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی تھی۔ اس کا واقعہ یوں ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں نجاشی کی موت کی خبر دی اسی دن جس دن ان کا انتقال ہوا۔ آپ نے کہا ان اخن لکم خدمات، کہ تمہارے بھائی کا انتقال ہو گیا ہے، تو چلو تم اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی دعا کرو۔ چنانچہ آپ تمام لوگوں کو عیدگاہ لے گئے، وہاں آپ نے صفیں باندھی، اس کے بعد آپ نے ان کی نماز جنازہ غائبانہ طور پر پڑھائی تھی۔ امام بخاری وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے۔ چوتھا مسئلہ نماز جنازے کے تعلق سے یہ ہے کہ اگر کسی کافر کا انتقال ہو جائے، کسی منافق کا انتقال ہو جائے، تو ایسے لوگوں کی نماز جنازہ پڑھنا بھی جائز نہیں ہے، اور ان کے لیے استغفار اور مغفرت طلب کرنا بھی، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے رحمت کی دعا کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، منافقین کے تعلق سے آیت اتری ہے، ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبری انہم کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وہم فاسقون، کہ تم ان کی نماز جنازہ کبھی بھی مت پڑھا کرو اور ان کی قبر بھی نہ کھڑے ہو، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی اور اس کے رسول کی کا کفر کیا کے ساتھ کفر کیا ہے، اور فاسق ہو کر وہ مرے ہیں۔ اور اس آیت کا سبب نزول یہ ہے کہ جب عبداللہ بن ابی بن سلول، جو رئیس المنافقین تھا مدینہ کا، اس کا انتقال ہوا، تو اللہ کے رسول کو بلایا گیا کہ اللہ کے رسول آپ نماز جنازہ پڑھا دیجئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے۔ عبداللہ بن عمر کی روایت ہے، عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں
اٹھا اور آپ کو روک لیا اور آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا کہ اللہ کے رسول یہ تو اللہ کا دشمن تھا, کیسے آپ اس کے نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں؟ بہت سے باتیں انہوں نے کہیں, کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو منافقین کے نماز جنازہ پڑھانے سے نہیں روکا تھا؟ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں ان کے لیے مغفرت کی دعا کر دوں گا, جبکہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تھا ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله لهم, کہ تم مغفرت کرو نہ کرو 70 مرتبہ تم مغفرت کر دو تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا. تو اللہ کے رسول یہ سن کر ہنس پڑے اور آپ نے کہا اخر عنی یا عمر, اے عمر تم ذرا پیچھے ہٹ جاؤ. جب میں نے اصرار کیا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ مجھے اختیار دیا گیا ہے اور میں اسی چیز کو پسند کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا تھا اور میں اس سے بھی زیادہ مغفرت اللہ ان کے لیے مانگ دوں گا, اور مجھے معلوم ہے کہ اگر میں 70 مرتبہ سے زیادہ مغفرت طلب کر دوں ہو سکتا میری وجہ سے میری مغفرت کی مانگنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے. پھر وہ دہراتے ہیں کہ نہیں اللہ کے رسول وہ منافق تھا. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے ہیں, اس کی نماز جنازہ پڑھ لیتے ہیں اور آپ کے ساتھ صحابہ کرام بھی اس کی نماز جنازہ پڑھ لیتے ہیں. اس کے بعد جنازے کے ساتھ جا کر ہی اس کو دفن کرنے تک وہاں رہتے ہیں, لیکن اس کے بعد ہی فوراً نہایت اتر جاتی ہے ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا, کہ اگر اب کوئی ان میں سے مر جائے تو اب ان کی نماز جنازہ کسی کی تم نہ پڑھو. تو کہتے ہیں کہ فما صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعده على منافق ولا قام على قبره حتى قبضه الله, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ کسی منافق کی نماز جنازہ آپ نے پڑھائی اور نہ ہی کسی منافق کی تدفین کے وقت آپ شریک رہے. اسی طرح جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے, وہاں ابو جہل اور عبداللہ بن ابی ابی امیہ بن مغیرہ بھی وہاں موجود تھے. تو رسول اللہ نے فرمایا یا عمی, کہ اے میرے چچا تم جانتے ہو کہ تمہارا آنکھ مجھ پر کتنا بڑا ہے اور تم میرے ساتھ کتنا حسن سلوک کرنے والے تھے, تم لا الہ الا اللہ کہہ دو, میں تمہاری اللہ کے سامنے سفارش کر دوں گا. تو ابو جہل اور عبداللہ بن ابی امیہ کہنے لگے اے ابو طالب کیا تم عبد المطلب کے مذہب سے دین سے تم پھر جاتے ہو؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برابر ان پر اسلام پیش کر رہے تھے لیکن وہ دونوں یہی بات دہراتے تھے کہ تم کیا عبد المطلب کی ملت سے بے رغبت ہو جاؤ گے؟ تو ابو طالب نے آخر کار یہی کہا کہ ہوا علی ملتی عبد المطلب, کہ میں عبد المطلب کے مذہب پر مروں گا. انہوں نے لا الہ الا اللہ کہنے سے روک دیا تھا, اگر قریش مجھے آر نہ دیتی کہ ہو سکتا کہ تمہارے بھتیجے کی وجہ سے تم نے ایک کلمہ کہہ دیا تھا تو میں تمہیں تمہاری اس کی کلمہ کہہ کر تمہاری آنکھیں ٹھنڈی کر دیتا تھا. تو اس کے بعد رسول اللہ نے فرمایا اما واللہ لا استغفر لك ما لم انہا عنک, کہ میں تمہارے لیے مغفرت طلب کرتا رہوں گا جب تک مجھے اس سے نہ روکا جائے. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یاد اتار دی ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم, نبی کے لیے اور کسی اہل مومن کے لیے مناسب نہیں اور جائز ہی نہیں ہے کہ وہ ان مشرکین کے لیے استغفار کریں گرچہ وہ ان کے رشتے دار ہی کیوں نہ ہو, جب انہیں واضح ہو گیا کہ یہ جہنمی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت اتار دی انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین, کہ تم جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے, اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دے سکتا ہے اور وہی ہدایت یافتوں کو چاہ جاننے والا ہے. اسی طرح علی رضی اللہ عنہ کی ایک روایت یہ بھی ہے کہ میں نے ایک آدمی کو سنا کہ جو اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتا تھا, وہ دونوں مشرک تھے. میں نے کہا کہ تم اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہو جبکہ وہ مشرک تھے, تو اس نے کہا کہ کیا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ جو کہ مشرک تھے ان کے لیے مغفرت طلب نہیں کی؟ چنانچہ وہ آدمی آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بتاتے ہیں تو اللہ کے رسول کے پر یہ آیت اتر جاتی ہے ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین, اس کے بعد کی آیت وہی ہے وما کان استغفار ابراہیم علی ابیہ الا عن موعظۃ وعدہا ایہ, کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے جو مغفرت طلب کی تھی وہ اس وعدے کی بنیاد پر جو انہیں نے کیا تھا. فلما تبین له انه عدو للہ تبرع منه, جب انہیں واضح ہو گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں تو آپ نے انہیں اس کی وضاحت کر دی. حاکم وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے. پانچواں مسئلہ یہ ہے کہ نماز جنازہ میں جماعت بھی واجب ہے, اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی نماز جنازہ پڑھائی آپ نے اسی پر مداومت کی کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز جنازہ پڑھایا کرتے تھے. اور اسی طرح اللہ کے رسول کا یہ فرمان بھی ہے صلوا علی
صلو کما رأیتمونی اصلی، کہ تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. امام بخاری نے اس کو روایت کیا ہے. اور امام نووی بھی ذکر کرتے ہیں کہ نماز جنازہ تنہا تو پڑھی جا سکتی، کبھی کبھی پڑھی جا سکتی ہے، لیکن مسنون یہی ہے کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھی جائے نماز جنازہ. چھٹواں مسئلہ اس سلسلے میں یہ ہے کہ جماعت کے منعقد ہونے کے لیے کم از کم 3 آدمی ہوں، یہی ضروری ہے. جیسا کہ ابو طلحہ کی روایت ہے کہ ابو طلحہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عمیر بن ابی طلحہ کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے بلایا تھا جب وہ وفات پا گئے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ نے نماز جنازہ ان کے گھر ہی میں پڑھا دی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے تھے، ابو طلحہ جو ان کے پیچھے تھے، اور ام سلیم ابو طلحہ کے پیچھے تھے، اور اس دن ان کے ساتھ کوئی اور بھی نہیں تھے. ساتواں مسئلہ یہ ہے کہ نماز جنازہ میں جماعت جتنی بڑی ہو، جتنے لوگ اس میں زیادہ ہوں، اتنا ہی میت کو فائدہ پہنچتا ہے. اس لیے کہ نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے استغفار کرنا، اس کے لیے مغفرت طلب کرنا، اس کے حق میں دعا کرنا ہوتا ہے. تو جتنے لوگ زیادہ ہو کر دعا کریں گے، اتنا ہی میت کے حق میں فائدہ ہوگا. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ اگر نماز جنازہ میں مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد ہو جن جو 100 تک پہنچتی ہو، اور سب لوگ اس کے لیے سفارش کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان تمام کی سفارش قبول کر لیتے ہیں. ایک اور روایت میں یہ بھی ہے کہ جو آدمی مر جائے اور اس کی نماز جنازہ پڑھنے والے کم از کم 40 لوگ ایسے ہوں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں، تو ان تمام کی سفارش اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. تو چاہیے کہ جنازے کی نماز میں کثرت سے لوگ شامل ہوں تاکہ میت کے حق میں یہ فائدہ پہنچے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جب ہمارا وقت آ جائے اور ہماری نماز جنازہ پڑھی جا رہی ہو، تو کثرت سے لوگ اس میں شریک ہوں تاکہ اس کا فائدہ ہمیں ہو. اس لیے کہ اللہ کے رسول نے یہ جو ارشاد فرمایا تھا کہ کم از کم 40 آدمی ایسے ہوں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں، یہ بات بھی ضروری ہے کہ توحید پرست اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کی ربوبیت کا اقرار کرنے والے یہ لوگ اگر نماز جنازہ پڑھتے ہوں اور سچے دل کے ساتھ اس میت کے حق میں دعا کرتے ہیں، تو یہ دعا اس میت کے حق میں ضرور فائدہ پہنچائے گی. اور میت کے لیے استغفار اور دعا، یہ زندوں کی طرف سے میت کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہوتا ہے. یعنی جب کوئی شخص انتقال کر جائے تو اس کو سب سے بڑا انتظار اور سب سے بڑی خواہش یہی ہوتی ہے کہ اس کی نماز جنازہ کثرت سے لوگ پڑھیں اور اس کے لیے استغفار کثرت سے لوگ کیا کریں. اور یہی استغفار، یہی مغفرت اور یہی رفع درجات کا سوال اس میت کے حق میں فائدہ مند ہوتا ہے، اور یہی چیز اس کو قیامت کے دن جہنم سے آگ سے بچا، جہنم کے آگ سے اور قبر میں قبر کے عذاب سے بچاتی ہے. یہ سب چند مسائل تھے میں نے آپ کے سامنے رکھنا چاہا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت.